अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। मशहूर मॉडल और अदाकारा हुमैरा असगर, इनकी मौत के पीछे छुपी एक बड़ी खबर जो इनकी भाभी के जरिए, इनकी फैमिली के जरिए से निकाली है, और वो तमाम चीजें मैं आज के इस व्लॉग में ब्रेक करने जा रही हूँ। मेरा ताल्लुक पंजाब की शहर लाहौर से है, जहाँ पर हम बात करते हैं हुमैरा के वालिदैन के हवाले से, तो उनका ताल्लुक भी लाहौर से है, जो कि रहते हैं लाहौर के इलाका ग्रीन टाउन में। मैं कोशिश कर रही हूँ पिछले 2 दिन से कि इनकी फैमिली को ट्रेस किया जाए। ये कोशिश मेरी खैर रंग ले आई। मैं ये भी कोशिश कर रही हूँ कि मैं इनकी फैमिली को कन्विंस करूँ, इनसे बात करूँ कि मेहरबानी करें, अपनी बेटी की लाश को वसूल करें। हो जाती है औलाद से गलतियां, हो जाती है पसंद और नापसंद। जब औलाद जवान होती है, बेटों से भी हो जाती है, बेटियों से भी हो जाती है, मगर इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि वालिदैन अपनी औलाद को पहचानने से इनकार कर दें और ये कहा जाए कि लवारिस की तरह इसको दफना दो। ये ज्यादती है। मेरा राबिता भी हुआ है इनकी फैमिली मेंबर से, इनकी भाभी से। उन्होंने मीडिया के साथ गुफ्तगू भी की है। मैं वो तमाम चीजें भी आपके साथ शेयर करूंगी। जो जो बातें हुई हैं वो तमाम की तमाम सुनकर मैं खुद बड़ी हैरान और परेशान भी हुई हूँ, हर्ट भी हुई हूँ। ये चीजें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। बड़ी भाभी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हुमैरा असगर 4 बहन भाई, 2 बहनें और 2 भाई। अब हुमैरा तो चले गई, पीछे रह गए दुनिया पर 3 बहन भाई। अब जो बड़े बड़े भाई हैं, उनकी अहलिया का नाम है हुमा सोहेल, जो कि हुमैरा की लगी बड़ी भाभी। इनके साथ गुफ्तगू हुई है। स्क्रीन पर जो तस्वीर आपको नजर आ रही है, ये हुमा सोहेल की है, और एक टिकटॉक वीडियो भी नजर आ रही है आपको, जो कि नंद भाभी ने बड़े प्यार मोहब्बत से मिलकर बनाई है। भाभी गुफ्तगू के दौरान ये कहती हैं, पिछले 4 माह से घर छोड़ चुकी हूँ और मैं आजकल अपनी बहन के घर रहती हूँ और 4 माह से यहीं पर हूँ। शौहर से मेरे कुछ क्लैशेस चल रहे थे, जिसकी वजह से मैं अपने ससुराल और शौहर के साथ नहीं रह रही। भाभी कहती हैं, वालिद और भाई बिल्कुल भी ये नहीं चाहते थे कि हुमैरा शोबिस ज्वाइन करे, लेकिन ये वाला झगड़ा और ये वाली बात और मसले मसाइल अब के नहीं है, 6 साल पुराने हैं। उस टाइम ये झगड़ा जरूर हुआ था, लेकिन आहिस्ता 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 खत्म होकर बात सुलह पर आ चुकी थी और सुलह भी हो चुकी थी। असल झगड़ा जो था वो शोबिस का अब नहीं रहा, वो तो अब रहा था प्रॉपर्टी का। 2024 अगस्त में ये लाहौर भी आई और आकर अपने वालिदैन के घर भी गई थी, उनसे मुलाकात भी की थी, और मुलाकात के दौरान घर पर बैठकर अपने वालिद और भाइयों से, वालदा से भी ये कहा था कि मेरे हिस्से में जितनी जायदाद आती है, जो मेरा बनता है, मुझे वो दे दें। मेरे हालात टाइट हैं, मुझे पैसों की अशद जरूरत है। जिस पर जवाब ये दिया था बाप ने और भाई ने कि आज तो ये बात कर ली है, आज के बाद हमसे विरासती हिस्सा या विरासती जायदाद का जिक्र भी मत कर बैठना, तुम्हारे लिए यहाँ पर अब कुछ नहीं है, लिहाजा इस बात को यही खत्म कर दो। और फिर जब ये झगड़ा हुआ तो हुमैरा वापस कराची चली गई अपने काम के लिए। जाकर अपनी वालिदा को गाहे बगाहे कॉल्स करती रहती थी और ये कहती थी कि अम्मी देखे मेरे साथ ज्यादती कर रहे हैं, मेरा हिस्सा बनता है, मेरा भी उतना ही बाप है जितना भाइयों का है, तुम मेरे साथ ऐसा सलूक क्यों करते हैं? मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी परेशानी को आप लोग नहीं समझेंगे तो कौन समझेगा? मुझे मेरा हिस्सा दे दे, मैं जायज बात कर रही हूँ, नाजायज बात नहीं कर रही। इस पर मजीद हुमा ने, जो कि हुमैरा की भाभी है, ये कहा कि शोबिस का टॉपिक खत्म हुए सालों बीत गए, ये जो झगड़ा है ये प्रॉपर्टी का है, जो कि मैं आपको बता चुकी। साथ साथ ये भी कहा कि जब भी हिस्सा मांगती थी हुमैरा, वालिद और भाई आगे से उसको यही कहते थे कि हमारा तुम्हारा ताल्लुक खत्म, हमारा तुम्हारा जीन मरण खत्म, तुम मर भी जाओगी तो हम नहीं आएंगे, और हम मर भी गए तो यहाँ पर कदम मत रखना। 2024 अक्टूबर के महीने में वालिदा हुमैरा को कॉल्स करने की कोशिश करती रही, लेकिन बदकिस्मती ऐसी थी कि उनकी कॉल पर बात नहीं हो पा रही थी। जब भी कॉल करती थी या एरर आ जाता था, या सिग्नल का इशू आ जाता था, या नंबर बंद मिलता था, तो वो परेशान हो जाती थी। कुछ अरसे के बाद दोबारा से कॉल्स करती थी, कुछ टाइम के बाद फिर से कॉल करती थी, लेकिन राब्ता उनका नहीं हो रहा था। जिस पर मेरी सास ने मुझसे भी ये कहा कि हुमा, तुम्हारा कोई कराची में जानने वाला है, उसके जरिए से कोशिश करो हुमैरा तक पहुंचने की, हुमैरा से बात करने की, उसके मुतल्लिक कुछ बताने की। हुमैरा से तो मेरी बात हो ही नहीं पा रही, मैं बड़ी परेशान हूँ इस बारे में, कुछ तो अता पता लगे, आखिर को मेरे पेट का टुकड़ा है, मैंने पैदा किया है, मेरी बात ही करवा दो, कुछ हाथ पैर मारो। ये बात उस टाइम की है जब सब इकट्ठे हम रह रहे थे, मैं उसी घर में थी, झगड़ा वगैरह करके अलग से नहीं रह रही थी। मैंने कहा कि अम्मी, मेरा तो वहां पर कोई जानने वाला ऐसा नहीं है, हो सकता है हुमैरा
کہیں شوٹ پر بزی ہے, کہیں ریکارڈنگ میں ہوگی, کوئی ایسی جگہ بھی بعض اوقات ہو جاتی ہے جہاں سگنلز نہیں آتے, تو آپ پریشان کیوں ہو رہی ہیں؟ جب وہ دیکھے گی تو خود ہی رابطہ کر لے گی. جس پر والدہ نے کہا کہ نہیں, میرے دل میں وسوسے سے آ رہے ہیں, میں نے بہت دفعہ کی ہے, چلو مصروف تھی, 1 دفعہ ہوگی 2 دفعہ ہوگی, ایسا تو نہیں ہے کہ مہینوں گزر کے اس کی مصروفیت ہے, وہ تو مجھ سے بات کرتی ہے. جس پر میں نے یہ کہا امی سے کہ امی پھر ایسا کرنا چاہیے, ہمیں پولیس اسٹیشن جانا چاہیے اور جا کر وہاں پر کمپلین کروانی چاہیے کہ حمیرہ کا کچھ اتا پتا نہیں چل رہا ہے. جس پر میری ساس نے یہ کہا کہ بالکل بھی ایسی بات نہیں ہے, یہ سوچنا بھی مت کہ پولیس اسٹیشن جائیں گے اور کمپلین کروائیں گے. خیر, یہ بھی وہ کہتی ہیں کہ ہمیں تو اس بات کی کانوں کان خبر بھی نہیں ہے کہ حمیرہ وفات پا چکی ہیں, اور اس انداز میں ان حالاتوں میں یہ سچویشن ہے. میں نے اپنی امی کو کہا کہ جو بھی ہوا پوری دنیا نے دیکھا, تمام ٹی وی چینلز پر اس کی بیچاری کی ویڈیوز چلتی رہی خبر ناموں میں, جو ہونا تھا امی وہ تو ہو چکا. اب اس ٹائم آپ لوگوں کا حق بنتا ہے, آپ لوگ کراچی جائیں اور جا کر حمیرہ سے زندگی میں تو آپ لوگ انصاف نہ کر سکے, لیکن اب آپ لوگ کراچی جائیں, اس کی لاش کو وصول کریں, آن کریں, کفن دفن کریں, آپ کی ذمہ داری ہے. جس پر میری ساس زاروں قطار رونے لگی اور ساتھ ہی انہوں نے فون بند کر دیا اور یہ کہا کہ میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. اس کے علاوہ میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاؤں, گفتگو کے دوران انہوں نے کہا کہ حمیرہ کی باپ اور بھائی سے تو نہیں بنتی تھی, بالکل بھی نہیں بنتی تھی, نہ وہ بات کرنا چاہتے تھے, وہ جب بھی کہتی تھی بات کرنے کے لیے تو اس کو نفرت سے ڈیل کرتے تھے, لیکن اپنی والدہ سے بہت بنتی تھی. اپنی والدہ کو تو وہ تھوڑے پیسے کبھی کبھار مختلف طریقے سے بھیج دیتی تھی کہ امی یہ میری طرف سے آپ کے لیے ہیں, آپ استعمال کریں, میں پھر اور بھیج دوں گی, اور والدہ سے اس کی اٹیچمنٹ بھی اچھی خاصی تھی. یہ تمام کی تمام وہ تفصیلات ہیں جو حمیرہ اصغر کی بڑی بھابھی ہما نے ہمیں دی ہے, ہما سہیل. اب ان تفصیلات میں, اس گفتگو میں سچائی کتنی ہے, سچ کتنا ہے, جھوٹ کتنا ہے, یہ ثابت اداروں نے کرنا ہے. کل ایک خبر بڑی گرم تھی, میں نے بھی آپ لوگوں کو ویلاگ میں بتایا کہ بہنوئی یہ کہتے ہیں کوئی نہیں آ رہا نہ صحیح, میں آؤں گا اور لاش کو وصول کروں گا. پولیس نے یہ کہا تھا کہ خون کے رشتے کو لاش دیں گے, آپ کو نہیں دے سکتے, تو آپ اپنی بیوی کو لے آئیں. کل کی ساری شام اور پوری رات اور آج کا آلموسٹ پورا دن تقریباً گزر چکا, نہ ہی کوئی بہنوئی آیا نہ اس کی بہن آئی جو آ کر یہ کہتی کہ حمیرہ کی لاش ہمارے حوالے کرے. اب بھی لاش چیپا کے پاس محفوظ کی گئی ہے, اور جب تک کوئی نہیں آئے گا وہ تب تک وہاں رہے گی. ایک مرتبہ دوبارہ سے پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ہم ٹرائی کریں گے اس کے والد کو, اگر وہ آ گئے تو ٹھیک ہے, اگر وہ نہ آئے تو پھر چیپا والے لوارث لاش کی طرح سے حمیرہ اصغر کی لاش کی تدفین کریں گے. اب یہاں پر ایک اور کردار سامنے آیا ہے جس کا نام ہے بلال. یہ بلال جو ہے یہ حمیرہ کا نیبر ہے, ہمسایہ ہے. بلال کہتا ہے کہ اکتوبر 2024 میں حمیرہ میرے فلیٹ پر آئی, نوک کیا دروازہ, میں نے دروازہ کھولا اور کہا کہ بلال میرا موبائل ڈاٹا بالکل بھی نہیں چل رہا, شاید سگنلز کا مسئلہ ہے, تو آپ ایسا کریں اپنے وائی فائی کا پاسورڈ مجھے دے دیتے ہیں آپ کچھ دیر کے لیے, مجھے کچھ کام کرنا ہے. تو میں نے اس کو وائی فائی کا پاسورڈ دے دیا. یہ بات ہو رہی ہے اکتوبر 2024 کی. اس دن کے بعد سے لے کے آج تک دوبارہ حمیرہ نظر ہی نہیں آئی, نہ سیڑھیوں میں, نہ فلیٹ پر, نہ باہر. ہاں البتہ اس کے فلیٹ سے اکثر اوقات چیخوں کی آواز آتی تھی, تو ہم یہ سمجھتے تھے, میں بھی یہ سمجھتا تھا کہ شاید ڈپریشن کی مریضہ ہے, کوئی درد شرد ہوتی ہوگی سر میں جس کی وجہ سے چیخوں کی آواز باہر آتی ہے. اس ٹائم کی مشہور اداکارہ سونیا خان وہ جناب منظر عام پر آئی ہیں. انہوں نے ایک ویڈیو پیغام دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ حمیرہ کی لاش اگر اس کی فیملی کو لینے میں کوئی مسئلہ ہے اور وہ وصول نہیں کر رہے اور انکار کر رہے ہیں تو میں حاضر ہوں, میرے حوالے کی جائے حمیرہ کی لاش, اور میں خود تدفین کے تمام مراحل کو سر انجام دوں گی, میں خود یہ ذمہ داری لیتی ہوں. اس کے ساتھ ساتھ یاسر حسین اداکار جن کی اداکاری کو عوام بہت پسند کرتے ہیں, وہ بھی جناب آگے آئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ شوبز انڈسٹری کی وجہ سے حمیرہ اصغر کا گھر چھوٹا, والدین چھوٹے, بہن بھائی چھوٹے. اب انڈسٹری کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ آگے آئیں اور اپنا حق ادا کریں. میں یاسر حسین یہ چاہتا ہوں کہ میرے حوالے حمیرہ اصغر کی لاش کی جائے اور میں خود تدفین کے تمام مراحل کو اپنے ہاتھوں سے سر انجام دوں گا. حمیرہ کے ساتھ جو ہو رہا ہے, جو ہو چکا, وہ سراسر غلط ہے. مان لیا کہ وہ دنیا سے چلے گئی, اب تو خیر کس نے اس کا حصہ لینا ہے, لیکن جو اس کا حق تھا وہ دین بھی اس کو دیتا ہے, وہ قانون بھی دیتا ہے اس کو, تو اس کو اس کا حصہ کیوں نہیں دیا جو وہ ڈیمانڈ کر رہی تھی؟ پیدا تو آپ نے کیا, اب آپ کی مرضی کے خلاف وہ شوبز میں گئی, اوکے ڈن, گئی, نہیں جانا چاہیے تھا لیکن چلی گئی. اس کا مطلب یہ تو ہرگز نہیں ہے کہ آپ اس کے حصے پر قبضہ کر کے بیٹھ جائیں گے اور کہیں گے کہ جی کوئی حصہ نہیں ہے. ایسی بات نہیں ہے, اس چیز کی اجازت دین بھی نہیں دیتا اور قانون بھی نہیں دیتا.